کی تربیت کے بجائے ان کو برباد کرتے ہیں ہم لوگ، اللہ معاف فرمائے، اور اپنے سوالات خود ہی جواب دیتے ہیں. یہ میرے سامنے اس وقت دارالعلوم دیوبند کا فتویٰ ہے، یہ سامنے دارالعلوم دیوبند کا فتویٰ ہے، اور فتوے کا نمبر ہے 175113 175113. ہم پوچھتے بھی نہیں ہیں، ڈر لگتا ہے کہ ہمیں پتا ہے نا کہ یہ چیز منع ہے، خود کو پتا ہے کہ منع ہے، لیکن پھر بھی کارٹون اور موسیقی کو حلال کرنے کے چکر میں ہمیں پوچھیں گے نہیں. سوال، اللہ کریم سارے مسلمانوں کو مرتے دم تک ایمان کی سلامتی عطا فرمائے، مرحومین کی مغفرت فرمائے. ایک مسئلے پر آپ کی رائے اور رہنمائی درکار ہے. آج کل دیکھا جا رہا ہے کہ ماں اپنے بچے کو بہلانے کے لیے موبائل فون پر کارٹون یا موسیقی لگا کر دیتی ہیں تاکہ بچہ اس میں مشغول رہے اور تنگ نہ کرے. بچہ کھانا نہیں کھاتا تو بھی اس کو موبائل فون میں مشغول کر کے کھانا پینا کیا جاتا ہے. درخواست ہے آپ شریعت کی روح سے اس پر رہنمائی فرمائیں، اللہ آپ کے علم میں برکتیں عطا فرمائے. اس پر پھر اگلے جمعے کو انشاءاللہ بات ہوگی کہ اس کے نقصانات کیا کیا ہیں. جواب، بچوں کو کارٹون دکھانا اور میوزک سنوانا جائز نہیں. والدین کی ذمہ داری ہے کہ وہ بچوں کی اسلامی تربیت کریں، دینی ذہن سازی کریں، کیونکہ یہ جملہ میرا ہے یعنی لکھا ہوا، کیونکہ ذہن سازی ہو رہی ہے اللہ کے ناراضگی والی اسکولوں میں. اب ہم گھر میں بھی ذہن سازی نہ کریں نعوذ باللہ، کیونکہ مصروف ہیں سب موبائل میں، لیپ ٹاپ میں، اس میں گھسے ہوئے فلموں وغیرہ میں اللہ ماشاءاللہ. اچھی اور بری چیزوں میں امتیاز کرانے کی کوشش کریں. اگر بچپن ہی میں لہو و لعب اور لا یعنی قسم کی چیزوں کا عادی بنا دیا گیا تو اندیشہ ہے ان چیزوں کی قباحت کا شعور بچپن سے ہی ختم ہو جائے گا، پھر بڑے ہو کر لہو و لعب سے روکنا مشکل ہو جائے گا. بچے کو بہلانے اور کھانا کھلانے کے لیے دوسرے جائز ذرائع استعمال کیے جا سکتے ہیں. کارٹون پوری دنیا سے حرام، اس میں موسیقی تصویریں اور اس کے اندر کیا بربادی، اور یہاں کھانا کھلا رہے ہیں کارٹون دکھا رہے ہیں. بچے اپنا بھوک سے زیادہ کھا جائے گا، لیکن وہ میں ابھی اس وقت عرض نہیں کروں گا. یہ بنوری ٹاؤن کا فتویٰ ہے، اور بہت فتویٰ نمبر آسان ہے، فوراً یاد ہو جائے گا، اس لیے فتویٰ نمبر یاد کرنے کی فکر رکھ لیں. 14361020026 ٹھیک ہے، 14361020026 دارالفتا جامع علوم اسلامیہ علامہ محمد یوسف بنوری ٹاؤن. بچوں کے لیے تیار کیے گئے کارٹون کئی پہلوؤں سے خرابی کا باعث ہے، ان سے بچوں پر منفی اثرات پڑتے ہیں. مثلا وقت کا ضیاع ہوتا، بھائی اس میں ہم بھی آ جاتے ہیں، فلمیں وغیرہ تو اس سے بھی بڑھ کر ہو گیا معاملہ. یہ فیس بک اور یوٹیوب، ابھی ایک صاحب دبئی میں کا مہربانی کرے ٹک ٹک پر بیان کرے، میں نے کہا کیا مصیبت ہے ٹک ٹک؟ نہیں بھائی، کہا اس کے اندر تو اور زیادہ ظلم ہے. میں نے کہا بھائی آپ سمجھدار ہو، اتنے بیان سن رہے ہو، جب نظر کی حفاظت اور آنکھ کی حفاظت اور دل کی حفاظت پر بیان کیا جا رہا ہے تو اس میں جو خرافات آئیں گی وہ یہی ہوں گی. ایک بہت بڑے صاحب نے بتایا، کمپیوٹر کے چیمپئن نے، میں نام نہیں لوں گا اس بات کا، کہ ایک ٹیکنالوجی ایسی آنے والی ہے چند دنوں کے اندر جس سے پھر بچنا بس اللہ ہی کسی ایک کو بچائے تو بچائے، ورنہ ایسی تباہی کے سوچ بھی نہیں سکتا کوئی. میں نام نہیں لوں گا اس ٹیکنالوجی کا. وقت کا ضیاع ہوتا ہے، حالانکہ بچپن سے وقت کی قدر و اہمیت ان کے ذہنوں میں ہونی چاہیے، ورنہ زندگی بھر یہ عادت نہیں چھوٹتی، زندگی بھر یہ عادت نہیں چھوٹتی. اور نمبر دو، یہ کارٹون گانے باجے پر مشتمل ہوتے ہیں جن کا سننا شرعاً ناجائز ہے. نمبر تین، ان میں موجود کردار عموماً ایسے لباس میں ہوتے ہیں جس سے لباس کی اہمیت کم ہوتی ہے اور عریانیت کو فروغ ملتا ہے. نمبر چار، کارٹون میں موجود پر تشدد مناظر سے بچوں کی طبیعت میں شدت پیدا ہو جاتی ہے. یہ ایک باہر کی کوئی یونیورسٹی ہے کینیڈا کی، انہوں نے پہلے لکھا ہے، انہوں نے بعد میں لکھا ہے کہ اس بچے کو یہ کارٹون مت دکھاؤ، یہ والے کارٹون، اور اس کے اندر بچے تشدد کی طرف آتے ہیں، پھر ماں باپ پر بھی ہاتھ اٹھاتے ہیں، چیزیں بھی توڑتے ہیں، جس کے نتائج بے شمار اس کے نتائج کارٹون کے پرتشدد مناظر سے بچوں کی طبیعت میں شدت پیدا ہو جاتی ہے، اور جس کے نتائج بے شمار ان گنت واقعات کی صورت میں سامنے آتے رہتے ہیں. نمبر پانچ، یہ کردار بچوں کے دماغوں پر چھا جاتے ہیں اور نوخیز بچے انہی کو اپنا آئیڈیل بنا کر زندگی گزارنا چاہتے ہیں، اس سے ان کے دل و دماغ پر برے نفسیاتی اثرات پڑتے ہیں. وہ ایک کارٹون کی کتاب چھپی ہے جو مارکیٹ میں اب نہیں مل رہی، اس کے نقصانات کی، باہر ملکوں کے بھی اس کے اندر آئے ہوئے ہیں کہ کیا نقصانات ہیں. میں نے خود کتاب پڑھی ہے، میرے پاس رکھی ہے، انہوں نے مجھے اجازت بھی دے دی ہے چھاپنے کی،
لیکن کچھ آلات اللہ سے ترتیب بنا دیں. اس میں کارٹون کی گردن کاٹی ہوئی ہے ایک کی, وہ سپر مین کا بچہ ہے کوئی, جو دیواروں پر بغیر سہارے کے چڑھ جاتا ہے. اب یہ بھی بچہ جو ہے بغیر سہارے کے چڑھتا ہے, پھر ٹانگ ٹوٹی ہوئی ہے, مر گیا. تو کوئی سپر مین بن رہا ہے بھائی؟ ایک کارٹون اس میں جانوروں کا ہے, اس میں جو کتاب میں لکھا, اور اس کا جو ہیرو ہے وہ سور ہے. بچپن سے بچوں کے دماغ سے سور کی محبت ڈالی جا رہی ہے, نفرت نکالی جا رہی ہے ہیرو. اور اس کے کارٹون چھ بنے ہوئے ہیں, اس کے سٹیکر چھ بنے ہوئے, بغیر آنکھ, بغیر ناک, بغیر ہونٹ کے, تاکہ تصویر کے حکم میں نہ آئے. وہ چھ تصویریں بنی ہوئی ہیں کہ یہ سور کے کارٹون جو ہیں وہ اسٹیکر میں, بچوں کے بستوں پر, بچوں کے جیومیٹری باکس میں, بچوں کے شوز میں, بچوں کے ساکس میں رکھے ہوئے ہیں, اور ماں باپ خوش ہو رہے ہیں, بڑا چیمپئن ہو رہا ہے بچہ ہمارا. اور اس کے اندر ایک کارٹون جو ہے وہ ایک ہندوؤں کا کارٹون ہے, جس میں ان کا بھگوان جو ہے کرشنا کر کے شاید ہے, اور بڑا چراندیا ہے اس میں لکھا ہے. چراندیا تو میں کہہ رہا ہوں, ایسی حرکتیں کرتا ہے بچے, اس کی حرکتیں کرتے ہیں, اس کی نقل کرتے ہیں بچے ہندو کی, اور وہ ہیرو ہے ان کا نعوذ باللہ. صحابہ رضوان علیہ مجمعین کے دو صحابی رضی اللہ تعالیٰ عنہما کے واقعات کل سنائے تھے, آج پکا ارادہ تھا سنانے کا. کس طرح جان دے دی میں نے ان کے نام پر, عشق نے سوچا نہ کچھ انجام پر, اور بچپن سے نیک. اور ہم بھائی چلو وہ نہیں تو کم از کم بچوں کو کچھ فکر کے ساتھ تو ان چیزوں سے بچائے نا. اب جب وہ کھانا کھائے گا کتنا کھا لے گا, پھر اس کی بلڈ سرکولیشن کیا ہوگی اس کی پیروں کی. اچھا جی, نمبر چھ, اس راستے سے کارٹون وغیرہ سے بعض غلط خیالات اور عقائد, یہی کارٹون جو کرشنا کا, بچوں کے معصوم دماغوں میں جگہ حاصل کر لیتے ہیں. حضرت فرماتے تھے, حضرت تھانوی رحمتہ اللہ علیہ, بچپن میں جو تربیت کرو گے نا بڑے ہوتے تک وہی چلے گی. اپنا شوق پورا کرنے کے لیے بچوں کو یہ چیزیں دے دیتے ہیں تاکہ ہم فلمیں دیکھتے رہیں, باتیں کرتے رہیں ایزی پیکج پر. نمبر سات, نازیبہ حرکات بھی ہوتی ہیں جن سے حیا کا دامن تار تار ہو جاتا ہے. نمبر آٹھ, بچے ان کے عادی ہو جائیں تو بینائی اور صحت الگ برباد ہوتی ہے. ارادہ تھا کہ میں کچھ بتاؤں گا صحت کے بارے میں, جبکہ تعلیمی کیفیت پر بھی اس کے اثرات پڑتے ہیں. ساری رات چھٹی کے رات کھیلتے ہیں بچے, اور ساری رات جو ہے وہ کارٹون دیکھتے ہیں اور فلمیں دیکھتے ہیں, بات آگے بڑھتی جاتی ہے. نمبر نو, ان پروگراموں میں انسان اور دیگر جاندار کی تصاویر ہوتی ہیں جن کی تصویر سازی تو گناہ ہے ہی, ان کا دیکھنا بھی شرعاً جائز نہیں. مندرجہ بالا تفصیل سے معلوم ہوا کہ بچوں کو کارٹون اور گیمز وغیرہ کا عادی بنانے کے کئی مفاسد کا مجموعہ اور ان کی عادت کو خراب کرنے کے مترادف ہیں. عمر کے اس مرحلے میں بچے کچے ذہن کے حامل, بچے غلط عادات اور خیالات میں پڑ کر زندگیاں خراب کر بیٹھتے ہیں. اس لیے شرعاً بھی بچوں کے لیے کارٹون دیکھنا یا کھیلنا, ویڈیو گیم وغیرہ, یہ جائز نہیں. اللہ تعالیٰ ہمیں اپنے بچوں کی ایسی تربیت کرنے کی توفیق عطا فرمائے کہ ہم اللہ والے بن جائیں. جیسے شروع میں ہی بتایا کہ کفر سے نفرت واجب, کافر سے نفرت حرام.